كنت ميتا في بحور الغي والإثم غريقا، كنت عابدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم و معزز سامعین، آج آپ کی خدمت میں مسائل روزہ بیان کیے جائیں گے. سب سے پہلا مسئلہ یہ ہے کہ روزے کے صحیح ہونے کے لیے نیت شرط ہے. اگر نیت نہیں کی اور پورا دن بھوکا رہا آدمی تو روزہ ادا نہیں ہوگا، نیت کرنا شرط ہے. دوسرا سوال، نیت کس چیز کا نام ہے؟ نیت جو ہے وہ دل کے ارادے کا نام ہے. آدمی دل میں ارادہ کر لے کہ آج میرا روزہ ہے، زبان سے نیت کے الفاظ کہنا ضروری نہیں ہے، زبان سے کوئی دعا پڑھنا ضروری نہیں ہے، صرف دل میں روزے کی نیت کر لی تو روزہ صحیح ہو جائے گا. ہاں اگر زبان سے کہہ دے یا عربی میں دعا پڑھ لے یا زبان سے اردو میں کہہ دے کہ آج میں روزہ رکھ رہا ہوں تو یہ بہتر ہے، لیکن ضروری نہیں ہے. فتاوی عالمگیری. تیسرا مسئلہ کہ رمضان کے ہر روزے کے لیے الگ الگ نیت کرنا ضروری ہے. 30 روزے یا 29 روزے ہو تو کوئی آدمی یہ چاہے کہ ایک مہینے کے ساتھ میں نیت کر لوں، یہ صحیح نہیں ہے. ہر روزے کی الگ نیت کرنی پڑے گی. تراویح کے مسئلے میں تھا کہ 20 رکعت کے ایک ساتھ نیت کر لے گا آدمی تو کافی ہے، لیکن یہاں کافی نہیں ہوگی، یہاں ہر روزے کی الگ نیت کرنی ضروری ہے. فتاوی عالمگیری. چوتھا مسئلہ، سحری میں اٹھنا اور سحری کھانا بھی نیت میں شامل ہے، اس لیے کہ آدمی سحری جو کھاتا ہے وہ روزہ رکھنے کی غرض سے ہی کھاتا ہے. ہاں اگر کسی کا دل کا اندر سے یقین ہی ہو کہ روزہ نہیں رکھنا ہے، صرف ایسے ہی سحری کھا رہا ہے تو الگ بات ہے، ورنہ عام طور پر سحری روزے کی نیت سے ہی کھائی جاتی ہے، لہذا سحری میں اٹھنا اور سحری کھانا بھی نیت میں شامل ہوگا. الجوہرۃ النیرہ. پانچواں مسئلہ کہ نیت کب تک کر سکتے ہیں، تو نیت کے اندر سب سے پہلے یہ بات سمجھے کہ رمضان کے روزے کی رات ہی میں نیت کر لے یہ بہتر ہے. اگر رات میں نیت کر لیتا ہے یعنی فجر کے وقت کے شروع ہونے سے پہلے پہلے، صبح صادق سے پہلے پہلے نیت کر لیتا ہے تو روزہ صحیح ہو جائے گا اور یہ اچھا اور بہتر طریقہ ہے. لیکن اگر رات میں نیت نہیں کی، آدمی بیمار تھا، طاقت و قوت نہیں تھی، اس کا روزہ رکھنے کا ارادہ نہیں تھا، اب اس نے صبح صادق تک نیت بالکل نہیں کی، اور جب صبح کے بعد اٹھا اور فجر کے بعد اٹھا اور اس کے بعد جب اٹھا تو اس کے اندر طاقت اور بشاشت تھی، اس کی بیماری دور ہو گئی تھی، اب اس نے چاہا کہ میں روزہ رکھوں، تو کب تک وہ نیت کر سکتا ہے؟ جبکہ شرط یہ ہے کہ صبح صادق کے بعد کچھ کھایا نہ ہو. ظاہر بات ہے اگر صبح صادق کے بعد کچھ کھایا ہے تو روزہ ادا ہی نہیں ہوگا. اگر کچھ نہیں کھایا ہے اور صبح میں نیت کرنا چاہتا ہے تو کب تک کر سکتا ہے؟ تو ایسا آدمی زہوہ کبریٰ سے پہلے پہلے اگر نیت کرنا چاہے کہ میں روزہ رکھ رہا ہوں تو روزہ ادا ہو جائے گا. جبکہ سحری کے بعد یعنی صبح صادق کے بعد کچھ کھایا نہیں ہے اور دن میں نیت کرنا چاہ رہا ہے تو زہوہ کبریٰ سے پہلے پہلے وہ نیت کر سکتا ہے. اب زہوہ کبریٰ کس کو کہتے ہیں؟ زہوہ کبریٰ سے مراد شرعی آدھا دین ہے، یعنی صبح صادق سے جب فجر کا وقت شروع ہوتا ہے وہاں سے سورج کے ڈوبنے تک جتنا وقت ہوتا ہو ٹوٹل کل اس کا آدھا کر لو، نصف کر لو، تو وہی ابتدائی آدھا دن، شروع کا جو آدھا دن ہے وہ زہوہ کبریٰ شمار ہے، زہوہ کبریٰ ہے. ابھی اس ماہ میں زہوہ کبریٰ تقریباً احتیاطاً 11:30 تک نیت کر لیں. ہر موسم میں وقت الگ الگ ہوگا،
कुछ 11:30 से ज्यादा ही है, लेकिन एहतियातन 11:30 से पहले पहले आदमी नियत कर ले। तो अगर इससे पहले नियत कर लेगा दिन में तो नियत सही है, उसके बाद अगर नियत करता है ज़हवाई कुबरावे के बाद तो रोजे की नियत सही नहीं होगी। बेइज्जती ज़ेवर। छठा मसला, सहरी के फजाइल और मसाइल। सहरी खाना मसरून है, हदीस शरीफ में उसकी बड़ी फजीलत आई है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि यहूद नसारा और हमारे रोजों में सिर्फ सहरी का फर्क है, यानी वो सहरी नहीं खाते और हम खाते हैं। मुस्लिम शरीफ। दूसरी हदीस में आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह और उसके फरिश्ते सहरी खाने वालों पर रहमत नाजिल फरमाते हैं। इब्रानी। लिहाजा सहरी खाना सुन्नत है, सवाब की चीज है। अगर भूख न हो और खाने की ख्वाहिश न हो, रात में खाया था अभी तक पेट में जगह नहीं है, तो इस सुन्नत पर अमल करने के लिए एक दो छुआरे खा ले, या सिर्फ पानी का घूट पी ले, या कोई और चीज मुख्तसर खा ले छोटी सी, ताकि सुन्नत पर अमल भी हो जाए और सहरी का सवाब भी मिल जाए। इसमें सुस्ती नहीं करनी चाहिए। तीसरा मसला, तीसरी हदीस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, सहरी खाने में बहुत बरकत है। बरकत है यानी बदन में चुस्ती और कुव्वत कायम रहती है। बुखारी शरीफ। सहरी का मसनून वक्त, रोजेदार को रात के आखिरी हिस्से में सुबह सादिक से पहले सहरी खाना सुन्नत है। सहरी में ताखीर करना मुस्तहब और पसंदीदा अमल है। ताखीर से सहरी खानी चाहिए, ऐसा नहीं कि रात को खा रहे और उसके बाद में सहरी में उठते ही नहीं, तो सुन्नत छूट रही है। और सहरी करे तो ताखीर से करे, लेकिन इतनी ताखीर न हो कि सुबह सादिक हो जाए और खाता रहे। बेइज्जती ज़ेवर। हज़रत मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि आधी रात के बाद जिस वक्त भी आदमी खाएगा सहरी की सुन्नत अदा हो जाएगी। तो खुलासा ये है कि सहरी में ताखीर करे, ये मुस्तहब अमल है, लेकिन इतनी ताखीर न करे कि सहरी का वक्त ही खत्म हो जाए। दोनों की रियायत करनी है। अल्लाह ताला हमारे कहने सुनने को भी इंतहा कबूल फरमाए और हमें रोजे के बरकत से मालामाल फरमाए। आमीन। वमा अलैना इल्लल बलाग।